आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। मुज़ाकरात का मशवरा, अदालती रिलीफ और बजट में तकलीफ, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। वैसे ज़लज़ले के आने का कोई टाइम, वक्त या महीना तयशुदा नहीं होता और ना ही किसी इंसान को इसका पता हो सकता है, लेकिन बजट की सूरत में आने वाले ज़लज़ले का टाइम हमारी सरकार खुद तय करती है और हमारे यहाँ जून बजट और महंगाई के ज़लज़लों के लिए मुख्तस है। तो जून आ चुका है और बजट भी बस आने ही वाला है। बजट की मुख्तलिफ किस्में होती हैं। एक बजट हुकूमत का बजट होता है, एक अपोजिशन का होता है, एक रिलीफ का, तकलीफ का और एक खसारे का बजट होता है, एक सरप्लस बजट होता है, एक ताजरों का, सनतकारों का, अमीरों का और गरीबों का बजट होता है। बजट की एक शाम तो बाकी दुनिया के लिए हैं, हमारे यहाँ तो सिर्फ और सिर्फ IMF का बजट ही होता है, जिसमें गरीब आदमी के लिए रिलीफ के बजाय तकलीफ ही तकलीफ होती है। टैक्स बढ़ते हैं, आमदनी कम होती है, महंगाई बढ़ती है और जिंदगी तंग होती है। असल में तो बजट आमदन और अखराजात के तखमीने और हिसाब किताब का नाम है, लेकिन हमारे यहाँ चूंकि आमदन की बजाय अखराजात ही अखराजात होते हैं, इसलिए हमारा बजट कर्जों और शाह खर्चियों का बजट होता है। इस बार बजट का हुजम 19 खरब रहने का इम्कान है, तो वफाकी हुकूमत की टैक्स आमदन का तखमीना 11-12 खरब हो सकता है। यानी हमारा प्यारा बजट पहले ही दिन 9 खरब के खसारे से शुरू होगा। तो फिर आइए इन्हीं खसारों से पाकिस्तान का बजट बनाते हैं। अब जिस FBR के लिए इस साल 8,000 अरब जमा करना चैलेंज बना हुआ है, वो अगले साल 12,000 अरब कैसे और कहां से जमा करेगा, ये अलग सवाल है। लेकिन इस जमा किए गए 12,000 अरब से 9,700 अरब तो सीधे सीधे कर्जों पर सूद की अदायगी में चले जाएंगे और बाकी बचेंगे 2,000 अरब। तो आइए फिर इन पैसों से पाकिस्तान का बजट बनाते हैं। इस साल पाकिस्तान का दिफाई बजट 2,100 अरब रखे जाने का इम्कान है। यानी हमारे प्यारे वतन की कुल टैक्स आमदन से सूद की अदायगी के बाद जो 2,000 अरब बचेंगे ना, वो दिफाई बजट के लिए रखे जाने का इम्कान है। तो इसके बाद जो बाकी बचेगा, आइए उससे पाकिस्तान का बजट बनाते हैं। अब इन 2 अदायगियों के बाद हमारी आमदन पूरी हो जाएगी, लेकिन अभी तो पूरा मुल्क बाकी है। 4 सूबों और 2 इकाइयां बाकी हैं, हुकूमती अखराजात बाकी हैं, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें बाकी हैं, इस मुल्क की खिदमत करते करते रिटायर होने वाले बुजुर्ग शहरियों की पेंशन बाकी है, गरीब के घर का चूल्हा बाकी है, उसकी दवाई, इलाज और तालीम बाकी है। तो फिर आइए इन्हीं मसाइल से पाकिस्तान का बजट बनाते हैं। हुकूमत 12 खरब की इस आमदन को 19 खरब बनाकर ये मुल्क चलाने के लिए, आवाम के लिए ऊंट के मुंह में जीरे के तौर पे कुछ डालने के लिए 8 से 9 खरब कर्जा लेगी। हुकूमत ये कर्जा लेने के लिए पहले IMF के इशारों पर 18% सेल्स टैक्स लगाएगी, बिजली, गैस, बच्चों का दूध, दवाएं और तालीम महंगी करेगी, फिर दूसरे मालियाती इदारों से कर्जा मांगने के लिए अपने मुल्क की सड़कें, एयरपोर्ट्स, रेलवे स्टेशन, पार्क्स और खेलों के मैदान गिरवी रखेगी। अब साल में ये कर्जे मिले ना मिले, लेकिन आइए हम इन कर्जों को आमदन में शुमार करके पाकिस्तान का बजट बनाते हैं। वैसे क्या ऐसा बजट पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी की उम्मीद ला सकता है? दीगर इश्यूज के साथ साथ इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है PMLN के MNA हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं डॉक्टर निसार जट साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से MNA हैं सरदार नबील गबोल साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। गबोल साहब, सीट का आपकी क्या बना है सर? ट्रिब्यूनल ने कोई कार्रवाई की है अब तक? नहीं, अभी तो भारत पूरी कराची के जितने भी सीट्स हैं कौमी असेंबली के सब चैलेंज हैं और इलेक्शन ट्रिब्यूनल में है और खतरे में नजर आ रही है अपनी सीट कोई वैसी अल्लाह अल्लाह करके मिली है? देखिए, मैं 1997 में रात को जीता था और सुबह मुझे हरा दिया गया था। 97 की बात कर रहा हूँ। 5 साल मैं कोर्ट के चक्करें लगाता रहा। मुझे उम्मीद है कि इस वक्त जो हमारे ट्रिब्यूनल हैं वो जल्द फैसला कर रहे हैं, एक तरफ कर ले। अगर फॉर्म 45 आपसे मांग लिए तो मुसद्दिका फॉर्म 45 जमा कराएंगे? आपके पास है? बिल्कुल है। फॉर्म 45 भी है, फॉर्म 47 भी। अब ये पता नहीं कौन से फॉर्म 47 की बात करते हैं, क्योंकि फॉर्म 47 इनके पास भी है और हमारे पास भी है, और ये हमें कहते हैं ये फॉर्म 47 वाले हैं। तो फिर आप लोग कौन से फॉर्म वाले हैं? मतलब इनको फॉर्म 45 का फॉर्म 47 मिलता है जो कि आपका रिजल्ट बताता है, सबका रिजल्ट बताता है। तो ये ठीक है। अब वो ट्रिब्यूनल में मुसद्दिका फॉर्म 45 वाले की बात करते हैं, जिसके पास मुसद्दिका फॉर्म 45। अब ये फैसला करेंगे ना कि इनके पास, आपके पास है, हमारे पास मुसद्दिका, उनके पास मुसद्दिका है ही नहीं है। ठीक। अच्छा, लेकिन आपको लगता है कि अगर ये ट्रिब्यूनल से कार्रवाई शुरू की, केसेस लगे इसमें, तो फिर कुछ सीटें इधर की उधर हो सकती है? वैसे मैं समझता हूँ कि देखें, पूरे पाकिस्तान में चैलेंज हुआ है केसेस। इस्लामाबाद का बड़ा इंपॉर्टेंट है, 3 जो चैलेंज हुए हैं।
اس کا فیصلہ جو ہے وہ میرے آپ خیال میں بتا رہے تھے 1970s میں جو آپ کے ساتھ ہوا نا، جٹ صاحب کہتے ہیں ہمارے ساتھ یہ 2024 میں ہو گیا ہے کہ رات کو جیتے رہے تھے صبح ہار گئے. ہاں اب جج صاحبان کے لیے تو میں کچھ بول نہیں سکتا، ورنہ میں بھی فیصل واڈا کی طرح اور مصطفیٰ کمال کی طرح جو ہے میرے، لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ ہمیں امید ہے کہ آن میرٹ فیصلہ کریں. ان کو توہین عدالت کے نوٹسز نہیں ویسے ایشو ہوتے، یہ بھی تو بہت کچھ کہتے ہیں. آج کل تو یہ بلو آئی بوائے بنے ہوئے نا. اچھا، ہر اداروں کے پھر بھی ہر اداروں کے یا ایک ادارے کے؟ نہیں، یہ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور ہیں. ان کا یہ تو اس وقت بڑے نوازے گئے ہیں اور نوازے جا رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں بھی آپ انجوائے کر رہے ہیں. حکومت کے اتحادی آپ بنے ہوئے ہیں، 8 وزارتیں لینے پہ آپ کی بات چل رہی ہے، اور نوازے یہ ہیں. یہ نوازے اس صورت میں گئے ہیں کہ آپ اگر قومی اسمبلی کے اجلاس میں آئیں تو آپ دیکھیں گے کہ ماشاءاللہ جو ان کی سیٹ ہے 90 سے اوپر ہے. یہ کیسے ملے ہیں؟ یہ ہمیں فارم 47 والے بولتے ہیں، مائنس میرے دوست کے. میں پرسنلی جانتا ہوں ان کے اپنے ایم این ایز نے یہ سٹیٹمنٹ مجھے دی ہے میرے سامنے کہ ہمیں ریٹرننگ آفیسر کو پیسہ دینا پڑا ہمارے ریزلٹ اناؤنس کرنے کے لیے. ایسی صورت حال ہے جٹ صاحب؟ جی ان کو پتا ہوگا، میرے نہیں. آپ کو انہوں نے نکال دیا اس میں سے، کہہ رہے ہیں باقی لوگوں نے مجھے یہ بتایا. چلے میں ایک بریک لے لوں ذرا، بریک کے بعد پھر مزید بات کریں گے. بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا بیرسٹر عقیل ملک صاحب، ویسے تو ہمارے یہاں تمام جو سیاستدان ہیں نا وہ بڑے عالم فاضل اور انٹلیکچوئلز ہیں، اور وہ کسی سے مشورہ لینا پسند نہیں کرتے، برا مان جاتے ہیں. لیکن نیب ترامیم کیس میں چیف جسٹس نے بانی پاکستان تحریک انصاف کو مشورہ دیا کہ بھئی آپ جائیں پارلیمنٹ میں اور مذاکرات کریں. آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہاں پارلیمنٹ اتنی خود مختار ہے کہ ہم فیصلے کر سکیں؟ جی بالکل. دیکھیں پارلیمنٹ کو اسٹرینتھن ہم پارلیمنٹیرینز نہیں کرنا ہے، ہم سیاستدانوں نے نہیں کرنا ہے. ایشو یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو بات کی، انہوں نے کہا کہ آپ اپنے مسائل جو ہیں سیاسی مسائل کا حل پارلیمنٹ میں نکلے گا، آپ وہاں پہ جا کے کریں، بجائے اس کے کہ آپ ہر چھوٹی بڑی چیز جو ہے اٹھا کے آپ سپریم کورٹ لے آئیں، ہائی کورٹ لے آئیں. اینڈ اوبویسلی عدالتیں بھی اوور برڈنڈ ہیں، اس طرح کی جو لٹیگیشن ہو رہی ہے جس کا کوئی مقصد نہیں ہے. اگر واقعتاً کوئی کسی کی حق تلفی ہوئی ہے، کسی کے کانسٹیٹیوشنل رائٹ پہ اگر کوئی حق تلفی یا اس طرح کا کوئی معاملہ ہے یا وائلیشن ہے تو اس کو ضرور لے کے آئیں. 2018 میں آپ اسی پارلیمنٹ کو ربر سٹیمپ کہہ رہے تھے، جاری پارلیمنٹ کہہ رہے تھے، آرڈیننس فیکٹری کہہ رہے تھے، اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے تھے. آج آپ کی اپوزیشن اس پارلیمنٹ کو یہ کہہ رہی ہے، تو آپ پھر سمجھتے ہیں کہ اس پارلیمنٹ میں مذاکرات ہو سکتے ہیں اور جو ڈیسائیڈ ہوگا اس پہ عمل بھی ہوگا؟ دیکھیں کچھ آرڈیننسز وہ ضرورت ہے، ہم آئی ایم ایف پروگرام میں جو جا رہے ہیں اور آلریڈی گئے نہیں، میں کہہ رہی ہوں 2018 میں آپ برا کہہ رہے تھے، جعلی پارلیمنٹ کہہ رہے تھے. میرا سٹانس ہے کہ اگر آرڈیننس ہی کے تھرو سارا معاملہ چلنا ہے تو پھر ہم تینوں کا وہاں پہ بیٹھے ہوئے کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک، ایز لیجسلیٹر میرا بڑا ہی پرنسپل سٹانس ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ قانون سازی ہونی چاہیے، ہماری کمیٹیز میں جانے چاہیے، پورے معاملات فزل آؤٹ ہوں، ڈسکشن ہو، اس کے بعد جو عوام کی بہتری کے لیے قانون بنے تو پھر مطلب پارلیمنٹ میں سکت ڈسکشن ہو. پارلیمنٹ کی پارلیمنٹ سپریم ہے، پارلیمنٹ سپریم ہے اور پارلیمنٹ میں سکت ہے. صرف یہ ہے کہ ہم پارلیمنٹیرینز کو اپنے اندر ایسی سکت پیدا کرنی ہے کہ ہم پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو منوائیں. لیکن خان صاحب نے کل صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم تو وہیں بات کریں گے جہاں پہ پاور سینٹر ہے. سمجھ گئے نا آپ کہ کہاں پہ پاور ہے؟ وہ کہتے ہیں میں نے جناب مشرف کے دور میں بھی شوکت عزیز سے بات نہیں کی تھی. لیکن بات یہ ہے کہ جن سے وہ بات کرنا چاہ رہے ہیں وہاں سے تو کوئی سگنل نہیں آ رہا نا. آپ کے پاس مینڈیٹ ہے؟ جی ہمارے پاس مینڈیٹ ہے. یہ تو کہتے ہیں مینڈیٹ ہی نہیں ہے، بات کرنے کا فائدہ ہی نہیں ہے، آپ کے پاس وہ طاقت ہی نہیں ہے، آپ سے بات کر کے حاصل کیا ہوگا؟ سیاسی مسئلوں کا سیاسی حل ہی نکلتا ہے. یہ ان کے دور حکومت میں آپ نے سیاسی حل نکالا تھا؟ آپ بھی تو کہیں اور بیٹھے مذاکرات کے لیے. آپ اٹھا کے دیکھیں سی ایم کے پی کے کی تقریر جو ثوابی والے جلسے میں کی، اس پہ میں آپ سے تھوڑی سی گزارشیں کروں کہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ایسے لوگوں سے پھر کیسے بات ہم کریں. آپ ایک دن وہ بالکل ٹھیک ہوتے ہیں، اگلے دن ان کو بائی پولر کا اٹیک ہوتا ہے، اور تضاد کال اور فیل میں ہی تضاد ہے. کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. کوئی لوگ پیٹ بھی پھاڑتے رہے اور وہ پیسے بھی نکالتے رہے، تو یہ تو سڑکوں پہ گھسیٹتے رہے، پتہ نہیں کیا کیا کچھ یہاں پر ہوتا رہا ہے. نثار جٹ صاحب، آپ نے سن لیا بیرسٹر عقیل ملک صاحب کیا کہہ رہے ہیں. پھر آپ لوگ اپنا اور اس قوم کا، ملک کا ٹائم کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ جائیں پارلیمنٹ میں سر اور مذاکرات کریں. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. میں آپ کے سوال کے آنے سے پہلے نبیل نے جو بات کی میں تھوڑا سا اس کے اوپر جانا چاہوں گا. نبیل نے جو کہا کہ یہ الیکشن بڑے فیئر ہوئے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاست میں پہلی بار ایسا ہوا کہ پاکستان پیپل پارٹی حکومت میں بیٹھی ہوئی ہے، وہ الیکشن کی کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھا رہی ہے. جے یو آئی وہ کریڈیبلٹی پہ، ہم تو اس کی زد میں آئے ہیں. اور یہ سن 9 مئی سے لے کر فارم 47 تک کی طویل ایک ہسٹری جو ہے وہ لے کر، سب کو شکایات تھی سر، جو گورنمنٹ میں ہے نا وہ خاموش ہیں.
آپ کو پتہ ہے کیوں خاموش ہیں حکومت میں آنے کے جی بعد؟ وہ میں بتا رہا ہوں نا کہ پاکستان پیپل پارٹی تو اپنا لیوش انجوائے کر رہی ہے. وہ انہوں نے تو ان کو جو ہے ان کے کندھے پہ بندوق رکھی ہوئی ہے اور وہ فائر کر کے انجوائے کر رہی ہے, سائڈ مار کے بیٹھی ہوئی ہے. ان کو تو پرواہ کوئی نہیں ہے, سارے کانسٹیٹیوشنل عہدے بھی انجوائے کر رہی ہے, اچھائی بھی لے رہی ہے اور برائی لینے کے حق میں نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ ڈیلیور کرنے میں اس وقت بالکل مکمل ناکام نظر آ رہی ہے. نہ تو ابھی وہ پارلیمنٹ میں حالات دیکھ لیں نا کہ اس وقت ابھی بیرسٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ پارلیمنٹ کو امپاور, بیرسٹر صاحب پارلیمنٹ میں ان سے پوچھیں کہ ابھی تک آپ کو سیٹ سلاٹ ہو گئی ہیں, آپ کی کمیٹیز بنی نہیں, ابھی تک نہیں. سیٹس الاٹ ہو گئی ہیں سر, پتہ نہیں اب کل تک تو نہیں تھی, پرسوں سے ہوئی ہیں سیٹس الاٹ, کمیٹیز 3 بنی ہیں اور اس کے علاوہ ابھی باقی آپ کو آپ کے حلقے کے عوام نے اس لیے منتخب کر کے بھیجا ہے کہ آپ اپنے مسائل پارلیمنٹ کے بجائے سڑکوں پہ حل کرتے پھریں سر؟ نہیں تو ہم پارلیمنٹ میں بھی, اور جو معاملات ہمارے پارلیمنٹ میں نہ سنے جائیں یا ہماری سماعت نہ ہو تو پھر ہمارے پاس حل کیا ہے؟ تو پھر ہم نے احتجاج نہیں کرنا, پروٹیسٹ ہمارا رائٹ نہیں نمائندہ تو پارلیمنٹ ہی ہے نا سر. نہیں تو ہم پارلیمنٹ میں کون سا معاملہ جو ہم نے نہیں لے کر گئے, جو ہمارے ایشوز مذاکرات والا معاملہ وہاں پہ حل کریں. چیف جسٹس نے مشورہ دیا آپ کو, مذاکرات والے معاملات پہ ہم کس سے مذاکرات کریں؟ فارم 47 شہباز شریف فارم 47 کے اوپر آ جائیں, شہباز شریف صاحب ہمسیلف وہ خود آ جائیں, وہ اپنے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن ٹریبونل میرا فیصلہ کر لیں. ہم ان کے سامنے فارم 45 رکھ دیتے ہیں, فارم 47 رکھ دیتے ہیں, الیکشن ٹریبونل فیصلہ کر دے. اگر تو وہ جیتے ہوئے ہیں, میاں نواز شریف صاحب جیتے ہوئے ہیں, خواجہ آصف صاحب جیتے ہوئے ہیں, تو پھر ہم ان کے ساتھ مذاکرات بھی کر لیں. اور اگر یہ دھونس دھاندلی کے ساتھ فارم 47 کے اوپر آ کر بیٹھ کر ہم کو یہ کہیں کہ جی ہم نے اب ہمارے ساتھ ڈائلاگ کریں, تو کیا ڈائلاگ کریں ان کے ساتھ؟ یہ ڈائلاگ کریں پیپل پارٹی کے ساتھ, یہ فیس کریں پیپل پارٹی. جنرل ایوب خان, جنرل یحییٰ, جنرل ضیاء الحق, جنرل پرویز مشرف, ان کی حکومتیں آپ کے خیال میں آئینی تھیں؟ ڈکٹیٹرز کے ساتھ بھی تو بات چیت ہوئی, مذاکرات ہوئے نا, دشمنوں کے ساتھ بھی مذاکرات ہوتے ہیں, ان سے کیوں نہیں ہو سکتے؟ یہ اپنی کریڈیبلٹی آن کریں, یہ شفافیت کو آن کریں, یہ اپنی پوزیشن جو ہے وہ کلیئر کریں. یہ اگر جس کس طرح ہم شہباز شریف کے ساتھ بیٹھ جائیں؟ ہمیں پتا ہے کہ فارم 47 میں وہ پیداوار گزر جائیں گے پورے 5 سال. تو 5 سال پہلے کون سا یہاں پر ان لوگوں نے کون سے تیر مار لیے تھے جو اب یہ مارنے چلے گئے؟ ہمارا تو رونا دھونا پھر یہی دکھ کی بات ہے. یہ رونا دھونا پھر اگلے الیکشن میں بھی جاری رہے گا. آپ چاہتے ہیں اگلے الیکشن بھی ایسے ہی ہو؟ آپ نے الیکشن کمیشن کی ریفارمز نہیں کرنی, الیکشن میں ریفارمز نہیں کرنی. ہم جب ریفارمز لے کر آئے تھے, ای وی ایم لے کر آئے تھے, ہم اس وہ نہیں سوٹ نہیں کر رہا تھا. نہیں سوٹ کر رہے, کیا سوٹ نہیں کر رہا تھا؟ الیکشن کمیشن پاکستان کی طرف سے یہی سوٹ نہیں کر رہا تھا نا کہ یہ فارم یہ کرنا تھا, یہ سب کچھ کرنا تھا, الیکشن رک کرنا تھا, الیکشن جیتنا تھا, حکومت بنانی تھی, اس لیے ای وی ایم ان کو پسند نہیں تھا. ٹھیک. قبول صاحب, یہ 76 ایئرز ہو گئے ہیں کہ ہمیں پاکستان کو, اور آئین پاکستان کو 51 ایئرز ہو گئے ہیں. ابھی تک پارلیمنٹ کو ہم وہ اہمیت کیوں نہیں دے سکے جو اس کو دینی چاہیے تھی؟ کس کی ناکامی ہے, کون ذمہ دار ہے, اور آپ سیاستدان کتنے اس میں رسپانسبل ہیں؟ دیکھیے, ہم سیاستدان جب ہمیں اپنا کوئی مسئلہ پڑ جاتا ہے تو پھر ہم فیضیاب ہو کر کسی اور کے کندھے پر آ جاتے ہیں, کیونکہ ہمیں اقتدار چاہیے ہوتا ہے. آپ نے زیادہ سچ نہیں بولنا, پھر آپ کہتے ہیں زیادہ سچ بولتا ہوں تو پھنس جاتا ہوں. میں اب آپ چاہتی ہیں کہ میں تھوڑا بہت تو سچ بولوں. چلیں تھوڑا بہت بول لیں. تو جب یہ فیضیاب ہو کر 2018 میں آئے تو اس وقت سب کچھ اچھا تھا. اس وقت ان کے اسٹیٹمنٹ بھی ہیں کہ جی ہم اور ادارے ایک ہی پیج پر ہے, سب کچھ صحیح ہے. جب وہ ان سے ناراض ہو گئے تو اب ان کے خلاف چلے گئے. ان سے ناراض ہو گئے, آپ فیضیاب ہو گئے. ہمیں دیکھیں نا, ہم فیضیاب اس لیے نہیں ہوئے. چاہتا ہوں آپ بھائی ہیں, 2018 کو آپ نے لیا تو 2 کو بھی کر لیں, 8 کو بھی کر لیں, 13 کو بھی کر لیں, 24 کو بھی کر لیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, ہمیں نا ہم تینوں ایم این اے بیٹھے ہیں, اگر آپ سچ بول رہے ہیں تو تھوڑا سا بول رہے ہیں تو تھوڑا سا اور کر لیں. ڈاکٹر صاحب, ہم تینوں ایم این اے بیٹھے ہیں, آپ لوگ فارم 47 کرتے ہیں. 1947 سے فارم 47 چل رہا ہے. اب فارم 47 کا مطلب لوگوں کو انہوں نے بھی اتنا زیادہ برین واش کر دیا ہے کہ نہ سمجھ آدمی بھی فارم 47 کوئی کہ جی یہ فارم 47 والے ہیں. فارم 47 آپ کے پاس بھی ہے بھائی, آپ بھی فارم 47 والے ہو. بات یہ ہے کہ اس کو چینج لانے کے لیے ایک بندہ بیٹھا ہے وہاں پر قیدی بن کر, وہ کہتا ہے میں بات چیت کروں گا تو کسی ادارے کے سربراہ کے ساتھ بات چیت کروں گا. ہم کہتے ہیں بھائی اگر آپ ہمارے اوپر الزام لگاتے ہو نا کہ ہم بھی کسی ادارے کے کندھے پر بیٹھ کر آئے ہیں, ایسا نہیں,
मैं अगर इल्जाम लगा रहा है, मैं पूछ रही हूँ सवाल, ऐसा है या नहीं है? ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, क्योंकि हम ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, क्योंकि फिर आपने इलेक्शन क्यों कराया? मैं थोड़ा सा बोल रहा आप फिर क्यों इलेक्शन कराए? अगर आप हमारे ऊपर इल्जाम लगाते, अगर आपके इल्जाम को सच समझे तो फिर आप हमसे बात करें ना, हम आपका मामला हल कर देंगे। आरिफ अलवी ये कह रहे हैं कि अगर आपने मकान खरीदना है तो असल मालिक से बात करनी है, अगर असल मालिक नहीं है और अगर चौकीदार ने कब्जा किया है तो चौकीदार से बात करनी है। तो इस दलील में कितना वेट है इनकी? बताए, जब रजिस्ट्रार म्यूटेशन ही नहीं करेगा आपके नाम पर तो फिर आप मालिक मकान से बात करके सौदा करके आप करेंगे क्या? हाँ, वो चौकीदार कह रहे हैं, चौकीदार से ही बात करनी पड़ेगी फिर, क्योंकि उसने कब्जा किया हुआ है ना। ये आरिफ अलवी साहब कह रहे हैं। बात यह कि आरिफ अलवी 5 साल सदर रहे, एक लफ्ज नहीं बोला, उनको अपने जो है चेयरमैन का ख्याल ही नहीं आया कि उसको किस तरीके से सहूलत दूं, उसको परवाह ही नहीं था। उसने हर पीटीआई का बंदा कहता या शेख अपनी अपनी देख, मतलब अपना हर पीटीआई का बंदा उस वक्त यही कहता था। अब ये कि अब मैं समझता हूँ कि वक्त असल पावर सेंटर कहाँ है आप बता दें? असल पावर सेंटर तो अगर हम डेमोक्रेसी की बात करें, अगर नहीं तो इस मौजूदा सूरत हाल में पावर कहाँ है? हम अपने इदारों को अगर टारगेट करेंगे ना तो फिर हम समझो अपने ही मुल्क के इदारों के खिलाफ अगर आप बात कर रहे हैं तो आप अपने इदारों को आप देखिए, एक एमक्यूएम का जो कायद बैठा हुआ है लंदन में, उसका हाल आपने अपने ऊपर वही चीज किया, तारी किया जो वहां पे लंदन में बैठा हुआ एक शख्स ने किया। आप निकले बाहर, आप टारगेट नहीं करते, आपने ईंट से ईंट बजाने की बात नहीं की, आपने नहीं कहा तुम 3 साल के लिए आते हो। 2018 में आपने इस पार्लियामेंट को जाली पार्लियामेंट नहीं कहा, बिलावल भुट्टो ने एक जगह इस पार्लियामेंट को रबर स्टैंप कहा। सर आप कहें तो ठीक, वो कहें तो गलत, कितना आपका? मुझे एक बात बताएं, 2018 में लियारी में इलेक्शन होता है और बिलावल भुट्टो जरदारी को हराया जाता है और एक आम सा कारकुन को जो एमएनए बनाया जाता है। वो बंदा मेरे सामने इलेक्शन लड़ा, टोटल 1300 वोट मिले उसको, 1300, जिसको जिताया गया चेयरमैन बिलावल भुट्टो के सामने। हमारे मैंडेट को चोरी किया, अब हमने आपसे वापस ले लिया तो आप रो रहे हैं। एक छोटी सी मिसाल, छोटी सी मिसाल, तो आप करें ठीक है, हम करें कैरेक्टर डीला है, अच्छा अगेन मलिक साहब, वजीर आजम जो हैं वो इस वक्त चीन के दौरे से वापस आ चुके हैं और वहाँ पे चाइनीज़ बैंक के जो सदर हैं उनको भी उनमें पाकिस्तानी स्पीड नजर आई। हमारे मुल्क में जो अंदरूनी मुल्क जो मसाइल हैं उसमें हमें आप लोगों की तरफ से और खासतौर पर शहबाज शरीफ साहब की तरफ से वो स्पीड नजर क्यों नहीं आती? चाहे वो सियासी तसादुम हो, आइन और कानून का बहरान हो, इससे निकालना क्या उनकी जिम्मेदारियों में नहीं आता? बिल्कुल उनकी जिम्मेदारी है, और ना सिर्फ पूरी दुनिया बल्कि पाकिस्तान में भी शहबाज स्पीड नज़र आ रही है। और वो देखें, दिन रात वो मेहनत से काम कर रहे हैं, सुबह से शुरू होते हैं, रात देर तक जो है वो मसाइल से, सारे मसाइल से निकालने के लिए उन्होंने क्या किया, जरा ये बताइए। इन्फ्लेशन में कमी नहीं आई? नहीं, ये जो मसाइल सियासी अदम इस्तेहकाम है, बाशमूल मेरे, हम तमाम अरकान पार्लियामेंट ने इनको कितनी दफा दावत दी, हमने कहा आए आप बात करें। बात हो रही थी चौकीदार की, मालिक मकान की। बात यह है पारस कि अगर मालिक मकान तक पहुंचना है तो घर का दरवाजा चौकीदार नहीं खोलना है ना, तो चौकीदार के थ्रू तो होके जाना पड़ेगा आपको। जिधर बात करना चाहते हैं उधर तक अगर बात इनकी पहुंचानी भी है या बात होनी भी है तो चौकीदार के साथ तो कुछ ना कुछ अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम करना पड़ेगा। 2018 में भी ऐसे ही हुआ था। जब आपने बात की थी तो यही रास्ता अपनाया था आपने? देखिए नहीं, मैं 2018 में बात की थी। हम तो देखे ना, हम दिग्गी पे जाते हुए चौकीदार से बात हुई थी। देखिए फिर ये बात है कि अली अमीन गन्नापुर साहब की भी अगर बात करें ना, वो भी गाड़ियां बदला के जा रहे हैं, मुलाकातें करते हैं। अच्छा सर, शहबाज शरीफ साहब का एक बयान ना कि वो उसने तो जलती पे तेल का काम किया है, तेल छिड़का। उन्होंने कहा ना कि जो अदलिया है उसमें काली भेड़े हैं और खान साहब को अदलिया की तरफ से सहूलत मिल रही है। तो फिर अदलिया का जो जवाब आया वो भी आपके सामने है, तो इस तरह आप मसाइल को हल करेंगे? देखिए जी, उन्होंने अगर बात की है तो उसमें मैं नहीं समझता कोई गलत बात थी। अच्छा, इदारों के अंदर माजरत के साथ, क्योंकि जुडिशरी के अंदर नजर आ रहा है, पूरी कौम को, तमाम तर पाकिस्तानियों को नजर आ रहा है कि एक मखसूस सियासी जमात को आइन और कानून से बालातर होके उनकी सहूलतकारी हो रही है। आप तर्जुमान हैं हुकूमत के कानून जी बिल्कुल पे। बिल्कुल। आपको लगता है कि अदलिया सहूलतकारी कर रही है इमरान खान की? कहीं ना कहीं तो सहूलतकारी हो रही है। कहाँ हो रही है? देखें जी, मेरा खुल के इतना बोलने का ये अवाम खुद देख रही है, मुझे शायद बोलने की जरूरत ही नहीं है कि जो अवाम को नजर आ रहा है। लेकिन जब आप कमजोर केसेस बनाएंगे, आप जल्दबाजी में फैसले करेंगे तो हाई कोर्ट में ये केसेस कितना अरसा टिक सकते हैं? साइफर केस ओपन एंड शट केस है। एक मुजरिम खुद मान रहा है कि मैंने ये तमाम तर चीज की, क्या उसका जो ओथ था एज वजीर आजम पाकिस्तान, उसकी नॉलेज में कोई ऐसी कॉन्फिडेंशियल, सीक्रेट और सेंसिटिव मामला, अगर मुल्क की कौमी सलामती से जुड़ा हुआ कोई मामला आ जाए तो क्या उसको पब्लिक करना चाहिए? नहीं।
इसी मैं तरह नहीं कह रही, सेक्शन जहांगीर 5 साहब और का शो में सेक्शन मौजूद 9 थे, उनका पीटीआई की तरफ झुकाव नहीं है। उन्होंने कहा कि ये साइफर केस ही नहीं, बाकी भी जो केसेस हैं कमोबेश वो भी ऐसे ही बनाए गए हैं। 9 मई के केसेस में भी आप देख लें, 9 मई के केसेस में क्या वो भी सर उनको वो उस पे भी जमानत बरी हो रही है। सिर्फ इमरान खान साहब की आवाज को दबाना मकसूद था। 9 मई के बाद उनके वर्कर, उसके बाद नई कोई बात आई तो जी अपना ये केस प्रोसिक्यूशन कमजोर है सर, अदालत का काम प्रोसिक्यूशन तो नहीं है ना, ये अदालत प्रोसिक्यूशन को नजरअंदाज करके सिर्फ सजाएं तो नहीं देगी। पारस बिल्कुल प्रोसिक्यूशन की शॉर्ट कमिंग्स होंगी, मैं ये नहीं कहता कि प्रोसिक्यूशन की शॉर्ट कमिंग्स नहीं है, उनकी कहीं ना कहीं जो है ढीलापन होगा प्रोसिक्यूशन का, कि एक इतना क्लियर कट को आपने इमरान खान का लेकिन उस टाइम हमारी प्रोसिक्यूटर बना दिया हुकूमत नहीं थी आपने। ना, हमारी हुकूमत ने दी। ये सजा तो 30 जनवरी को हुई, इलेक्शन 8 फरवरी को हुए, उसके बाद हुकूमत बनी। ये तो अपील्स में उस टाइम तक मामला सारा पहुंच चुका था। इनकी पॉलिसी तो नजर नहीं आ रही है, लेकिन आपकी पॉलिसी क्या है? चूंकि जो जजेस आपके हक में फैसले देते हैं ना, वही सिर्फ आपको बहुत अच्छे लगते हैं। नहीं पारस, हमारे पास अब कोई ऑप्शन नहीं है। हमने बड़े कैटेगोरिकली आपके प्रोग्राम्स में भी कहा कि जिस दिन DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, हमने उससे पूरी पार्टी ने कह दिया था कि जी हमारा अब ये जो डायलॉग वाला जो मैटर है ये तो अब गया ख़त्म हो। उनकी तरफ से भी अब हमारी था। अब हमारे पास ऑप्शन एक बचा है कि हमने अपने केसेस अदलिया में लेकर जाने, और अदलिया से हम उम्मीद रखते हैं कि अदलिया में जस्टिस आमिर फारूक कल तक विलन थे, आज अब वो आपके हीरो हैं। जब से उन्होंने साइफर केस में बरियत का फैसला दिया है खान साहब का, ऐसा लग रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई इनकलाब आ गया है। मेरा ख्याल है कि अगर कोई हमारे हक में फैसला देता हो तो उसकी अगर हम तारीफ कर दें तो क्या कोई इसमें कोई हर्ज नहीं है। ये होता है और ये होता रहेगा। अगर कोई हमारे क्या लफ्ज उनके लिए इस्तेमाल करते रहे हैं सर, किस तरह के नामुनासिब लफ्ज? और कोई तौहीन अदालत नहीं। दूसरे कहते हैं दीगर जजेस के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो तौहीन अदालत की कार्रवाई उन पे होने जा रही है, तो जस्ट कर लेते हैं ना जी, तौहीन अदालत कर लेते हैं ना। हमने तो नहीं रोका उनको तौहीन अदालत के अपने केस पे बुलाने। तो कह रहे नहीं करते, इसी को तो वो सहूलत कह रहे हैं। ये कहे ना कि ये कह रहे हैं कि दौरा में अदलिया का है। अदलिया अगर इनके हक में फैसला दे दो तो फिर इनके हक में हम तो नहीं कहते, हमें तो तमाम तरह अदलिया के फैसले जो है वो काबिल एहतराम है, काबिल कबूल है। ये साइफर का फैसला आया तो हमने क्या पैनामा वाला फैसला कबूल किया था आपने? देखें, पैनामा वाला फैसले पे आपको इतने क्वेश्चन मार्क्स थे और वो आया ना सामने, जब एक मॉनिटरिंग जज आप बिठा देते हैं, जब पूरी सहूलत कारी करके केस हम बनाते हैं, केस में दम ही नहीं है। हम क्या ख्वाहिश कर रहे थे? हम ये ख्वाहिश कर रहे थे कि अगर इन लोगों को इक़्तिदार मिल गया है ना, और ये 3 जमातें बैठ गई हैं, ये ट्रांसपेरेंसी, फॉर्म 47, इलेक्शन कमीशन, हम कह रहे थे कि यार कोई ऐसा मामला कर दें कि आप कमीशन बना दें, सबको ऑन बोर्ड कर लें, सबके फैसले हो जाएं। क्योंकि खौफजदा थे, इनको पता था कि अगर ये कमीशन बन गए, अगर ये फैसले हो गए तो हमारी तो हुकूमत एक मिनट में आप कमीशन बनवाएंगे? कबूल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी पुरानी पार्टी है, आपने बड़े ये जो टकराव हैं वो देखे हैं। आपको लगता है कि इस वक्त इदारों के दरमियान कोई टकराव होने जा रहा है? देखें, करवाने की कोशिश की जा रही है। कौन कर रहा है? कुछ जो बीच के लोग हैं। बीच के लोग कौन? मतलब देखें, 2 बड़े इदारे हमारे जो इदारा है फौज और अदलिया है, उनके खिलाफ अगर आप सबसे बड़ा मैं समझता हूँ कि अगर आप सोशल मीडिया का जो अमेरिका का जो इनका खास कर PTA वालों का जो वहाँ पर एक पूरा एक सेंटर बना हुआ है, छोटा मोटा नहीं बहुत बड़ा सेंटर बना है, जो कि बिलियंस ऑफ रुपीस डॉलर्स में जाते हैं उनको मंथली, वहाँ से सब कुछ चल रहा है। नहीं तो सोशल मीडिया के इदारों में तसादुम हो जाता है। अदलिया के खिलाफ, अदलिया और फौज के खिलाफ लड़ाने की कोशिश की जा रही है। और कौन कोशिश में लगे हुए हैं? हमारे देखिए, ये बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है इनका इदारों में मेरी देखिए पारस एक चीज आज आप होगा पारस, पीटीआई के 2 विंग है। पीटीआई एक पार्टी है और PTI एक माफिया भी है। अल्लाह अकबर, बता रहा हूँ उसकी रीजन है ना, क्यों दहशतगर्द भी है इसमें। जिस तरह कहा जाता था कि कराची की एक जमात है, उसकी जगह उसके लिए जिस तरह कहा जाता है कि जी कराची के अंदर मिलिटेंट विंग है पार्टीज के, इसी तरह इनके पास एक सोशल मीडिया का मिलिटेंट विंग है, समझे ना, जिनका काम ही यही है। आपको पता है इलेक्शन की रात को जो अमेरिका से एक वीडियो इमरान खान का निकला इलेक्शन की रात को, वो मैंने भी देखा, मैंने कहा बड़ा दुख हो रहा है जो इमरान खान के साथ हो रहा है। मतलब लोगों को इमोशनल ब्लैकमेलिंग किया जा रहा है। और आप मतलब मैं बहुत सारी इससे बातें कर सकता हूँ, लेकिन ये कि मैं एक चीज़ आपको बताऊँ, ये इदारों के बीच में जो टकराव की कोशिश कर रहे हैं ना, इनके रिकॉर्डिंग मौजूद है।
رائٹ. تو یہ جو عدلیہ کی طرف سے جو خان صاحب کے فیصلے ہیں جو دیے جا رہے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ جو مقتدر حلقے ہیں وہ خوش ہیں یا ناخوش ہیں؟ دیکھیں, ایک دو دن میں ایک فیصلہ ہمارے بھی حق میں آنے والا ہے, ہمارے مطلب گورنمنٹ کے حق میں آنے والا ہے. ٹھیک ہے, ایک بات ہے مخصوص نشستوں والا, ایک آپ کو ابھی سے کیسے پتا؟ مثال, میں آپ کو ایک مثال دیا نا, ایک ہمارے حق میں آ جائے گا. اچھا, یہ ٹھیک ہے, وہ مثال پہ ہے کہ آ جائے گا, مثال میں ہمارے حق میں آ جائے گا. ٹھیک ہے, اچھا کہ یہ میرے ہمیشہ مجھے بیل آؤٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے, اگر ایک فیصلہ جو کچھ دنوں میں آنے والا ہے اگر ہمارے حق میں آ جائے گا, یہی لوگ اسی جوڈیشری کے خلاف آپ دیکھیں کس طرح کی, تو وہ تو چیف جسٹس پہ بھی عدم اعتماد کا اظہار کریں, وہ کہتے ہیں وہ کسی بینچ میں نہ ہو, حالانکہ وہ دیکھیں مخصوص نشستوں پہ انہوں نے فل کورٹ بنا دیا ہے. جو نیب ترمیم کیس ہے اس میں انہوں نے خان صاحب کی ویڈیو لنک پہ پوری انہوں نے ان کا موقف سنا, لیکن جب تک چیف جسٹس ان کے حق میں کوئی فیصلہ نہیں دیں گے, لگتا ہے یہ بھی یقین نہیں کریں گے. تو میں وہی کہہ رہا ہوں نا, میں یہی تو کہہ رہا ہوں, ان سے اگر پوچھا جائے یہ کہیں گے جی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج بڑے زبردست, انہوں نے بڑا اچھا سائفر کیس ہے بری کر دیا, بٹ چیف جسٹس جو ہے سپریم کورٹ وہ صحیح نہیں ہے. ہلکے خوش ہیں کہ نہیں جو فیصلے آ رہے ہیں؟ آپ ان سے پوچھیں, آپ کا خیال کیا ہے؟ سینئر سیاستدان ہیں, میرے ادھر وہ نہیں لگے ہوئے پیتے کہ میں آپ کو بتا سکوں, لیکن میں سمجھتا ہوں میں نے فیتوں کی بات نہیں کی کہ آپ دیکھیں نا کی بات کی, تو آج کل کے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے نا قسم سے جو قابل بھی نہیں ہے ووٹ ڈالنے کے, ان کو بھی پتا ہے کیا ہو رہا ہے. سر ایسے مواقع پہ آپ کو پتا ہے نا خطرہ ہوتا ہے غیر جمہوری اقدام کا, تو کوئی ایسا تو اسٹیپ نہیں لیا جا سکے گا؟ ایسا اسٹیپ نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں جو ان کا کام ہے وہ کر رہے ہیں, جو پارلیمنٹ کا کام ہے وہ پارلیمنٹ, مطلب حکومت مزے میں ہے اور مدت بھی پوری کر لے گی, وہ انشاءاللہ 5 سال کرے گی. اور ہم آگے کے 5 سال کے بارے میں اس لیے ابھی سے ہم نہیں کہہ سکتے کیونکہ پہلے جب ان کے قائد نے کہا تھا کہ ہم 15 سال کے لیے تو آگے ہیں, کیونکہ وہ سمجھ رہے تھے کہ جو فیضیاب تھے تو فیضیاب ہوتے ہوئے جن کے کندھوں پہ بیٹھ کر آئے وہ ان کو ایکسٹینشن ملتا رہے گا اور وہ یہ فیضیاب ہوتے رہیں گے. وہ ہوا نہیں, تو اب یہ سلسلہ بند ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں 100% بند. کون سا والا کہ یہ جو 5 سال کے بعد سوچتے ہیں کہ دوبارہ, اور وہ جو آپ جس کی طرح جس کا آپ نے اشارہ کیا ایسا نہیں ہوگا. اوکے, خان صاحب کو کتنا عرصہ اور جیل میں دیکھ رہے ہیں آپ؟ میری تو خواہش ہے کل نکل کے آئے, اگر وہ اپنے مطلب تھوڑا سا کنٹرول کر لے اپنے لوگوں کو. اصل پی ٹی آئی اس کا مطلب ہے کہ قانون کی قانون نہیں کنٹرول کرنے والی بات آپ کر رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ آپ زبردستی میری بات سنو, یہ زبردستی پی ٹی آئی کے اندر آپ کو بھی پتا ہے بیڈ کاپ گڈ کاپ پی ٹی آئی میں چل رہا ہے. اصل پی ٹی آئی شہریار افریدی کو دیکھو بیچارے کو 6 رو دے دیا ہے, 6th رو میں بیٹھا ہوا ہے, اور جو شخص جو کل جوائن کیا ہے وہ 1st رو میں بیٹھا ہوا ہے. تو یہ معاملہ 4 گروپ ہے اس وقت پی ٹی آئی کے اندر 4 گروپ ہے. پی ٹی آئی کے اندر 4 گروپ ہے, 1 نہیں ہے 2 نہیں ہے 4 گروپ. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی میں 8 یا 12 گروپس بھی بن جائیں تو بھی خان کے لیے ہم سب ایک ہیں اور ایک ہی رہیں گے ان کے لیے. تو یہ تو ہر پارٹی ہوتے میں بریک پریشان ہے اپنے گروپوں سے, نہیں کوئی پریشان, بریک لیتے دیکھتے رہے گا نیوز پیٹ. اچھا عقیل ملک صاحب, خان صاحب کے ایکس اکاؤنٹ کے اوپر جو وہ 1971 والی ویڈیو پوسٹ ہوئی تھی, پہلے پاکستان تحریک انصاف نے اس کو ڈسون کیا, اب یہ ڈٹ گئے ہیں, اب یہ اس کو اون کر رہے ہیں. کیا خیال ہے کہ آپ کی گورنمنٹ کو ایک اور کیس مل گیا ہے کہ عمران خان کو مزید جیل کے اندر رکھا جا سکے؟ دیکھیں پارس, کیسز وہ خود بنا رہے ہیں, یہ تو نہیں ہے کہ وہ موقع خود دے رہے ہیں, وہ غلطیاں خود کر رہے ہیں, قانونی معاملات میں وہ خود الجھ رہے ہیں. عمران خان himself is the biggest threat to PTI. وہ خود بہت بڑی تھریٹ ہے پی ٹی آئی کے لیے. یقین جانے کہ کتنے ہی لوگ جب یہ ایکس پہ پہلی آئی 1971 سے انہوں نے مطابقت دی, پھر ویڈیو لگائی, پھر افواج پاکستان کے سپہ سالار کی تصویر بھی لگائی, اور اس کے بعد SIFC کے ساتھ جو انہوں نے ابھی ریسنٹلی کیا, یہ 2 کیسز تو بنتے ہیں, اور یہ بنتے اس لیے ہیں کہ یہ ملک کو نقصان پہنچانے والی اور افواج پاکستان میں میوٹنی پھیلانے والی جو انہوں نے ایسا مواد شیئر کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ کمپلیٹ کر لیں, کیونکہ آپ اس قانون کو جانتے بھی ہیں, تو یہ کیسز کس طرح کے کیسز بن سکتے ہیں؟ ملک دشمنی اور غداری کے مقدمات بھی بن سکتے ہیں, اس ایمٹ میں بھی جا سکتا ہے. بالخصوص اگر بات کی جائے جس طرح ان کا اپنے بنایا ہوا قانون تھا کہ افواج پاکستان کے بارے میں آپ مس انفارمیشن یا ڈس انفارمیشن نہیں پھیلا سکتے, اس کے زمرے میں بھی آئے گا. آبویسلی یہ میوٹنی کی طرف بھی جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جنرلی پیکا کے اندر تو یہ آلریڈی آ رہا ہے جس طرح انفارمیشن ڈسیمینیٹ کی گئی ہے. لیکن جہاں تک بات ہے
ان کی اپنی پارٹی کے لوگ کوئی اون نہیں کرتا تھا, کوئی ڈس اون کرتا تھا, کوئی مان جاتا تھا کہ یہ اب سب کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں عمران خان نے خود ہی کیا, اور عمران خان صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے ہاں ٹویٹ تو میں نے کروائی, ویڈیو نہیں دیکھی. ایسا ہو نہیں سکتا, لیکن ہو نہیں سکتا کہ انہوں نے ویڈیو نہ دیکھی ہو. ظاہری بات ہے ان کی انسٹرکشنز تھیں, انہوں نے خود کہا کہ آخر میں ذرا تڑکا اور مسالہ لگانے کے لیے یہ ٹچ بھی دے دو. سر یہ کیا اسٹریٹجی ہے؟ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں ٹویٹ آن کرتا ہوں لیکن میں نے ویڈیو نہیں دیکھی اس لیے میں کامنٹ نہیں کروں گا. دیکھیں پارس, جہاں تک جیل کی بات ہے نا, تو ہمیں اس وقت کوئی حالات کا نہیں پتا کہ خان صاحب کن حالات میں جیل میں ہیں. یہ سنی سنائی ساری خبریں ہیں, نہ تو کسی کی وہاں تک رسائی ہے. بڑی بڑی ایک تصویر روم کی بڑی 5 اسٹار ہوٹل جیسی سہولیات ہیں. کیا بات ہے جی, میں تو کہتا ہوں کہ ویری گڈ, بڑا اچھا 5 اسٹار ہوٹل ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ میں تو غلط تصویر جمع نہیں ہو سکتی, ڈیٹیلز غلط نہیں دی جا سکتی. آئی ہیں جو پکچرز آئی ہیں وہاں سے آپ 5 اسٹار سمجھتے ہیں؟ نہیں, ہم نہیں, نون لیگ سمجھتی ہے. میں انہی کی بات کر رہا ہوں. چلے وہ 5 اسٹار ہے, ایک 6 فیٹ کا کمرہ دیا ہوا, اسی میں بیڈ ہے, اسی میں کچن اپنا وہ واش روم ہے, اسی میں ویش باسن ہے, سارا کچھ اسی میں. وہ قید تنہائی ہے. ٹھیک ہے, قید تنہائی. اور اس کے علاوہ اور کیا نظر آ رہا ہے؟ اچھا, بنیادی سہولیات بھی نہیں ہیں. دیکھیں میں بتا رہا ہوں کہ کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے کہ جو کھل کر ہم اس کے اوپر بات کر سکیں. کیا یہ ضروری ہے کہ ہر بات کے اوپر آپ تصادم کی طرف جائیں, تصادم کی اسٹریٹجی یہ بہتر ہے آپ کے خیال میں؟ ویسے ہی پاکستان تحریک انصاف اتنی مشکل میں ہے, اب یہ ایک اور ہم نے جتنا مشکل وقت دیکھنا تھا نا ہم نے دیکھ لیا ہے. کہہ رہے ہیں ایک اور کیس دے دیا ہے, غداری کا نہیں تھا, لوگ غداری کا بھی بنا دو. غداری کا بھی بنا دی ہے. پاکستان کی سیاست کا یہی تو المیہ ہے کہ نواز شریف زرداری کو غدار کہتا تھا, زرداری نواز شریف کو غدار کہتا تھا. آج وہ اکٹھے ہو گئے, آج ہم غدار ہو گئے, کل یہ غدار ہو جائیں گے. اس غداری کے لفظ کو جو نا اس نے ہمارا بیڑا غرق کر کے ہاتھ میں پکڑا دیا پاکستان کی سیاست کا. کوئی کسی کو آن کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, رہ گئی بات, ایک بندہ جیل میں ہے, اس کے پاس نہ موبائل, نہ فیسلٹی, نہ لینی نہ دینی, نہ اس کا کوئی تعلق, نہ کوئی واسطہ. اب اس کے اوپر آپ کیس بنا دیں. سمپل سی بات ہے کہ عمران خان صاحب کو پولیٹیکل کیسز بنا کر ان کی آواز کو دبایا جا رہا ہے, پریشرائز کیا جا رہا ہے. سر یہ کہہ رہے ہیں آپ کا سوشل میڈیا اس وقت بدمست ہاتھی بنا ہوا ہے, اور ابھی خبریں پچھلے دنوں چل رہی تھی کہ کل جو نیو یارک میں پاکستان اور انڈیا کا میچ ہے نا, تو وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف فوج کے خلاف احتجاج, نعرے اور بینرز لگانے کا بھی کوئی پروگرام ہے. تو یہ ملک دشمنی نہیں ہے؟ نہیں, دیکھیں میری بات سنیں, میں بالکل لا علم ہوں, ایسی کوئی خبر میرے پاس آپ تردید نہیں کر سکتے اس بات کی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ایسا ہوا تو سب سے بڑی غداری ہوگی. دیکھیں انڈیا کے خلاف پاکستان میچ انڈین ہوں گے, وہاں پر ایسا کچھ ہوا, سب سے بڑی غداری. ایگری کرتا ہوں. ہمیں ہر صورت میں ہمارے آپس کے جھگڑے, ہم یہاں پر بیٹھ کر لڑیں مرے, یہ ہمارا معاملہ ہے. ہم یہ کبھی کسی کو نہیں الاؤ کریں گے کہ وہاں گراؤنڈ میں ایسی کو حرکت کی جائے. یہ تو بڑی اچھی بات ہے. ٹھیک ہے جی, ہم بالکل آئی ایم ایف بھائی جان آپ کو آپس میں بیٹھ کے تو لڑنے ہیں, ٹھیک ہے نا, کوئی بات نہیں. آپس کی لڑائی ہے نا, تو بجٹ بھی آپ لوگ لے کر آئے. آپ آئی ایم ایف سے ڈکٹیٹ بجٹ نہ لے کر بجٹ آئی ایم ایف کی مرضی کے خلاف نہیں بنتا. ابھی جو آ رہا ہے تو یہ اسی پہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی, لکھا لکھا ہے بجٹ آ رہا ہے, ان لوگوں نے پڑھنا ہے. بجٹ پہ آتی ہوں صرف یہ کہ ایک اس پہ کامنٹ کر دیں, یہ واقعی معاملہ اتنا سنجیدہ نوعیت کا تھا یا جتنا اس کو بنا دیا گیا, یا آپ کے خیال میں 10 دن پہلے یہ ویڈیو والا معاملہ ختم ہو سکتا تھا اگر ڈیلیٹ کر دیتے یا اس کو ختم کر دیتے؟ ایک آدمی ایکسپٹ کر رہا ہے کہ میں نے ٹویٹ کیا ہے تو پھر بات ہی ختم ہو گئی نا. اس نے ایکسپٹ کر لیا, ویڈیو دیکھے بغیر ایکسپٹ کر لیا. سر وہ کہہ رہے میں نے کیا نہیں ہے لیکن میں اون کرتا ہوں, کامنٹ نہیں کروں گا, میں نے دیکھی نہیں ہے. اون کرتا ہے, اس کو پتا ہے کہ وہ ویڈیو کس بارے میں ہے, وہ اون کر رہا ہے. اون کا مطلب کیا ہے؟ آپ دیکھیں نا, کان کو یہاں سے پکڑے وہاں سے پکڑے, ایک بندہ اون کر رہا ہے اس چیز کو. میں سمجھتا ہوں کہ تو مزید کیسز میں پھنس سکتے ہیں خان صاحب. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو مطلب بڑی, اس میں غلط کیا ہے؟ ہم نے یہ کہا حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پبلک کر دو, اچھا ہے, سب اس کو پڑھ لیں. وہ کہتے ہیں میاں صاحب بھی معذور, آپ کہہ رہے ہیں سارا مشرق کی. میری بات سنیں, کتنا عرصہ ہو گیا حمود الرحمان کمیشن رپورٹ ہمارے گلے میں اپنے 3.5 سال میں کر دیتے نا, جو آپ کے اٹکی ہوئی ہے گلے میں, اس کو کر دیتے نا پبلک. یہ لوگ کرتے, کوئی بھی نہیں کرتے. میرے حوجری کیمپ کا کر لیتے ہیں. ان لوگوں نے کہا نواز آپ محسوس کر رہے ہیں اس کو پبلک ہونا چاہیے. آپ نے کسی کمیشن کی آج تک نہیں کمیشن غدار کہا, آپ نے کہا وہ بن رہے ہیں شیخ مجیب الرحمان, لیکن اب پوچھا گیا, سوال کیا گیا, لیکن سوال پوچھا گیا کہ آپ نے غداری کا سرٹیفکیٹ دیا اور آپ نے کہا کہ شیخ مجیب الرحمان بن رہے ہیں. تو پھر اس ٹائم آج بانی دیا کہ میں نے اس ٹائم پڑھی نہیں تھی رپورٹ, اب میں نے پڑھ لی ہے. انہوں نے خود بیٹھ کر کہا. خان صاحب کہتے ہیں میں نے پڑھی نہیں تھی اس وقت. پارس ہم بھی کہتے ہیں کہ یہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ, اوجری کیمپ کا جو واقعہ ہوا,
जनरल ज़िया-उल-हक की जहाज की जो हुई है, अपना केस हुआ है, ये सारी रिपोर्ट से एक मरतबा मंजर यहाँ पर लाके दूध का दूध पानी का पानी करके क्यों नहीं कौम को बताया जाता? हुकूमत अगर आ जाए ना आगे तो ये याद रखिएगा बातें। ये अब इनको याद करा दे, अब ये हुकूमत में है, इनको तो बता दे। ठीक, हम जब आएंगे ना, हम जब आएंगे फिर उसकी बात है ना। हम तो अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं ना, हमने तो पता नहीं कब आना है, कैसे आना है। हम तो एक बिल्कुल अभी अनकरीब मुश्किल लग रहा है। हम 9 मई के बाद अब हमारे लिए कौन सी आसानी है? कौन सा मजीद पैदा ना करे ना, वो कह रहे हैं कोई हम पैदा नहीं कर रहे। हमारे लिए अगर बढ़ रही है ना तो अल्लाह ताला ने हमें हौसला भी दिया, 50 रुपए के स्टाम्प पे। लेकिन जो पाकिस्तान की आवाम है उसके लिए मुश्किलात बढ़ती नजर आ रही है। जो बजट आ रहा है गबूल साहब, आपको लगता है कि ये कुछ महंगाई में जो कसर रह गई है वो भी कमी भी पूरी हो जाएगी सर, या कोई रिलीफ मिलेगा? मैंने सुना है कि ये रिलीफ देने के चक्कर में है, ये मैंने सुना है कि इनकी मीटिंग्स भी हुई हैं और जो चाइना भी गए हैं वहाँ पे भी उसका रिजल्ट बड़ा अच्छा आने वाला है चाइना के विजिट का। अच्छा, तो जो मैंने सुना है, अच्छा देखें, हम कोलिशन पार्टनर्स हैं, हम हुकूमत में नहीं है इस वक्त। वैसे होगा क्या, कर्जे रीशेड्यूल हो जाएंगे, क्या होगा? जो अच्छी खबरें आपने सुनी हैं, कर्जे रीशेड्यूल होंगे, जाहिर है। एक तो देखें ना, आपकी महंगाई कम होनी चाहिए, कम होगी मुझे लगता है। ये बिजली के जो कराची में टैक्स में कराची में देखिए कि मैंने कल बढ़ी हैं, आप यकीन करें, उठे हैं लोग। मैं कल कॉलिंग अटेंशन नोटिस पे मैंने कॉलिंग अटेंशन नोटिस पे कल मैंने ये जब बात की, मैंने तकरीर की, जब मैं घर पहुंचा तो 3 रुपए बढ़ा दिया। बिजली नहीं भी देते हैं और फिर बिल भी आपका जो है 2-2, 3-3 लाख एक गरीब आदमी लियारी में, आप यकीन करें लोग कहते हैं कि जी हम नहीं दे सकते हैं। यानी सिविल नाफरमानी की तरफ लोग अब जा रहे हैं। सर, इनके अली परवेज मलिक क्या कह रहे थे कि कम लोड शेडिंग? अली परवेज मलिक हमारे स्टेट मिनिस्टर को और पहले हमारे फेडरल मिनिस्टर ओवैस लगारी को भी के इलेक्ट्रिक वालों ने के एक स्टैटिस्टिक भेजा कि हम सिर्फ 10 घंटे कर रहे हैं। मैंने चैलेंज किया, मैं आपके शो में भी चैलेंज कर रहा हूँ कि अगर ये आए कराची, अगर 10 घंटे का ये साबित कर ले, लियारी की मैं अपने कॉन्स्टिट्यूंसी की बात कर रहा हूँ, मैं इस्तीफा दे दूंगा कि मैंने झूठ बोला है। मैंने, और अगर इनके ऊपर साबित हो गया कि के इलेक्ट्रिक ने इनसे झूठ बुलवाया है तो या तो ये के इलेक्ट्रिक के उस डायरेक्टर को सैक करें या तो खुद इस्तीफा। किसका इस्तीफा आएगा, क्या ख्याल है? इस्तीफा तो ये इस्तीफा देने वाले लोग नहीं है ना, आप तो है ना। नहीं, मैं समझ, अगर ये प्रूफ कर लें किसका आ जाएगा, 10 घंटे यही गलत है। 10 घंटे क्या 16-18 घंटे लाइट को छोड़े ना, हैस्को कर ले, गैप को कर ले, पूरा पाकिस्तान आप थेफ्ट को नहीं रोक पा रहे। आप प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि जो बिल दे रहे हैं ना उन्हीं के ऊपर बहुत ज्यादा डाला जा रहा है। बजट तकरीर सुनेंगे आप या वही कॉपियां फाड़ेंगे? बजट सुनेंगे इसलिए चूंकि वो इनकी पार्टी के नहीं है वज़ीर खजाना, इसलिए सुन लेंगे। नहीं, क्यों इनकी पार्टी का हम सुनेंगे, फिर हम इंशाल्लाह ताला इनको चेहरा भी दिखाएंगे। क्योंकि इसहाक डार साहब ने तो बड़े बुलंदबाज दावे किए, 2002 से लेकर मैंने फिस्कल डेफिसिट सिफर किया, और जब वो गए और वो फिस्कल डेफिसिट क्या देकर गए 2008 का, वो भी इनके सामने रखेंगे। स्टैंड बाय एग्रीमेंट मुकम्मल करके गए हैं। ऐसे कैसा बजट आ रहा है? वाकई नून लीग नहीं बनाया है या मोहम्मद औरंगजेब साहब ने अपनी मर्जी से बनाया है? नहीं, नून लीग ने बनाया है और हम ऑब्वियसली इत्तेहादियों को भी साथ लेके चल रहे हैं। बजट देखें मुश्किल काम है क्योंकि IMF का प्रोग्राम है, IMF के प्रोग्राम में हमें जाना पड़ा, चाहते ना चाहते ऑब्वियसली। नहीं, IMF की कुछ शराइत हैं। देखें, आपकी टैक्स नेट जो है उसको बढ़ाना है, आपने आपकी आमदनी के जराए को बढ़ाना है तो वहां बढ़ाएंगे, बढ़ा रहे हैं। जहां तक बात है चीज़ों की कमी, इन्फ्लेशन में कमी, ऑब्वियसली वो आपने देखा कि उसके समरात अभी 100 दिन पूरे हुए हैं पंजाब। वैसे ये टैक्स बढ़ा नहीं रहे, ये टैक्स नेट को नहीं बढ़ा रहे, ये इनडायरेक्ट टैक्स लगाएंगे जो कि आम आदमी को पीसा जाएगा, उस पे बोझ पड़ेगा। ये बिजली के बिल आवाम कैसे देगी सर? एक सोलर एनर्जी से फायदा हो रहा था, उस पर भी आप टैक्स लगाने जा रहे हैं। उस पर टैक्स नहीं लग रहा, उसकी बड़ी वजाहत आई है, स्टेट मिनिस्टर साहब की वजाहत आई है, इवन फेडरल मिनिस्टर साहब ने वजाहत दी है कि जो सोलर वाला सारा मामला है, बिकॉज मेरे ये इसमें इतना नहीं है नॉलेज, लेकिन जनरली स्पीकिंग उन्होंने आउटराइट रिफ्यूज किया है और उन्होंने कहा है कि ये हम कोई टैक्सेस नहीं लगा रहे, और जो शमसी तवानाई है इसको हम इवन के जब सस्ते हुए सोलर के सारे तमाम तर पैनल्स ये लगाने के लिए, तो उन्होंने प्रमोट किया इस चीज को। वो चाहते हैं कि लोग लगाएं और ये थोड़ा सा सिस्टम ये इधर से भी चले, बजाय इसके कि आप सिर्फ और सिर्फ पावर हाउसेस से ही बिजली ले रहे हैं। तो अच्छी उम्मीद रखी जाए बजट से। इंशाल्लाह अवाम दोस्त बजट होगा, बिजली का अवाम दोस्त बजट होगा। डॉक्टर साहब, कमी तो हुई है, वो कह रहे महंगाई कम हुई है, 11% आ गई है जी। मैं आपको बताता हूँ, सोलराइजेशन पे आने की वजह से जो लोग जिन लोगों ने सोलर नहीं है वो बोझ भी उन्हीं के ऊपर आ गया है। जो लोग सोलराइजेशन पे आ चुके हैं वो अपना निकल चुके हैं। अब आप ये भी तो देखें ना कि वो सारा बर्डन भी आप उन पे डाल रहे हैं जो आपके नेट में है। राइट, अब ऐसे नहीं चलेगा
کہ اب سارے بلیم عوام کا ان کے اوپر آئے اور بعد میں آپ پھر گورنمنٹ جوائن کریں گے. اگر مہنگائی بم گرا, پیٹرول بم گرا, اگر بجلی بم گرا تو آپ بھی جواب دیں گے. ہم احتجاج کریں گے. اچھا, آپ اس وقت گورنمنٹ میں نہیں آئیں گے. ہم اگر انہوں نے مہنگائی کی, انہوں نے اگر یہ سب کی بڑھا دی, ہم احتجاج کریں گے. 8 وزارتیں لے کر بھی احتجاج کریں گے, آئینی عہدے لے کر بھی احتجاج کریں گے. اگر بجٹ اچھا دیا ہم حکومت میں شامل ہیں, اور نہیں دیا بجٹ اچھا نہیں دیا ہم نہیں. آ رہا ہے نا ان لوگوں کو کہ حکومت میں یعنی کہ لوگوں کی بد دعائیں اور لوگوں کے کوسنے ان کے لیے, اور اس کے بعد پھر ہم کشتی میں سوار ہوں گے جب ان کو برا برا کہہ دیا جائے گا. ان سے بھی پوچھ لیں. میں سمجھتا ہوں کہ رسپانسبلٹی اکراس دا بورڈ شیئر ہونی چاہیے, اور یہ ہمارے اتحادی ہیں. ہم صرف ووٹ کی حد تک نہ ہو, پورے طریقے سے ہمارے ساتھ. انہوں نے ہم سے تجویز لی ہے بجٹ کی؟ لیے سر نہیں, میرے خیال سے پارٹی ہیڈز کی بات ہوئی ہے آپس میں, وہ ہوئی ہے پارٹی ہیڈز کی بات, کچھ بھی نہیں ہوئی ہے ڈسکشن ہوئی ہے میرے نالج سب سے. ایک دوسرے کے کان میں ہو گئی ہوگی, کان میں باتیں کر رہی اشاروں میں بات ہوگی ہے, ای میل آنے والی ہے اور وہ اناؤنس ہی کرنا ہے. وہ بتا رہے نا, محمد اورنگزیب صاحب نے اپنی مرضی کا بجٹ بنا دیا ہے, اس پہ مسکرا رہے تھے تو آپ سمجھ جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, بیرسٹر عقیل ملک صاحب, اقبال صاحب, بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.